بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے معزز، میرے محترم ناظرین و سامعین، پیش خدمت ہے ایک بہت ہی قدیمی، پرانا اور کتابی نسخہ چہرے کی، یہ جو چکناہٹ ہوتی ہے جس کے لیے ہماری مائیں، بہنیں، بیٹیاں خصوصاً بے شمار قسم کے ماسک، بے شمار قسم کے لوشن، لیپس، کریمیں استعمال کرتی ہیں، ان سے انشاءاللہ مکمل طور پہ جان چھوٹ جائے گی۔ کسی اور آپ کو پیسٹ بنا کے چہرے پہ لگانے کی ضرورت نہیں ہوگی، ماسک کی ضرورت نہیں ہوگی۔ اگر یہ نسخہ آپ 7 دن استعمال کریں، چہرے کی چکناہٹ بالکل ختم ہو جائے گی انشاءاللہ، اللہ کے فضل سے چہرہ خوبصورت، کھلا ہوا اور چکنائی سے بالکل صاف۔ تو ناظرین، آپ نے کیا کرنا ہے، رات کو آپ نے لینے ہیں بادام، 5 عدد بادام کی گریاں لے کر، 5 بادام آپ نے 1 کپ پانی لے کر اس میں بھگو کے رات بھر ان کو رکھ دینا ہے، رات بھر وہ پڑے رہیں۔ تو صبح اٹھ کے آپ نے کیا کرنا ہے، ان کا سب سے پہلے آپ نے چھلکا اتار لینا ہے۔ ان بادام کی گریوں کا چھلکا اتارنے کے بعد پانی سے نکال کے، پانی بے شک بہا دیں، پھینک دیں، پانی کی ضرورت نہیں ہے، یہ بادام کی گریاں چھلی ہوئی بغیر چھلکے کے، یہ آپ کی ضرورت ہے، یہ آپ کا نسخہ ہے۔ کرنا کیا ہے، ان کو آپ نے پیس لینا ہے، اچھی طرح پیس کر بالکل باریک، یہ کریم کی طرح ہو جائے گا اور مکمل طور پہ اس کا وہ لیپ سا تیار ہو جائے گا۔ پیسنے کے بعد، باریک کرنے کے بعد، پیسٹ اور کریم کی طرح اس کو بنانے کے بعد، آپ نے دوسری چیز اس میں کیا شامل کرنی ہے، دوسری چیز جو آپ نے اس میں ملانی ہے وہ ہے 1/2 چمچ خالص شہد۔ پہلی چیز، بادام کی گریاں پیسی ہوئی کریم کی طرح بالکل باریک ہو جائے، اس کے بعد 1/2 چمچ آپ شہد مکس کریں اور اپنے چہرے پہ چھائیاں ہیں، آنکھوں کے گرد سیاہ حلقے ہیں، دانے ہیں، داغ دھبے ہیں، چہرے کی گردن کی سیاہی ہے، انشاءاللہ اللہ کے فضل سے اس قدیمی اور کتابی نسخے سے، بارہا کا آزمایا ہوا ہے اور یہ بہت ہی پرانا، صدیوں سے آزمودہ یہ نسخہ ہے۔ پہلے دور میں لوگ جب کریمیں نہیں تھیں، لوشن نہیں تھے اور مختلف قسم کے کیمیکل والے ماسک نہیں تھے، تو یہ قدرتی اور قدیمی نسخہ آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں۔ آپ نے یہ دونوں چیزیں، بادام کا وہ پیسٹ آمیزہ اور شہد 1/2 چمچ، اچھی طرح مکس کر لیں، ہاں یک جان ہو جائیں، تو آپ نے چہرے پہ انگلی سے لگانا ہے اور کتنی دیر تک لگے رہ دینا ہے، اس کو لگانے کے بعد چھوڑ دیں، کم از کم آپ 20 منٹ اس کو چہرے پہ رہنے دیں۔ جب تھوڑا خشک ہو جائے تو چہرہ دھو لیں، چند دن یہ کریں، انشاءاللہ چہرے کی سیاہی، داغ دھبے، چھائیاں اور خاص کر چکناہٹ جو ہے چہرے کی، وہ بالکل ختم ہو جائے گی انشاءاللہ، اللہ کے فضل سے۔ دعاؤں میں یاد رہے۔